बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं अरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रिवायत आपसे एक रिक्वेस्ट कि जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा दें और दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो है वो पहुँच सकें। आज का हमारा मौजूद है कि ज़मानतों और रिहाइयों का मौसम। 9 मई 2023 के बाद तहरीक इंसाफ के ऊपर जो एक बुरा वक़्त शुरू हुआ था वो ठीक 1 साल बाद ऐसे लगता है कि अब उनके ऊपर अच्छा वक़्त शुरू हो चुका है। लेकिन फ़िलहाल ये अच्छा वक़्त तहरीक इंसाफ की जो पहले दर्जे की क़यादत है उस तक महदूद है। निचली सतह पर जो कारकुन है ख़ास तौर के ऊपर जो 9 मई के हवाले से या केसेस के अंदर वो पाबंद सलासल हैं उन तक ये मेहरबानियाँ, ये अच्छा वक़्त जो है ना अभी तक ये रिहाइयों और ज़मानतों के समरात अभी तक उन तक पहुँचने शुरू नहीं हुए। लेकिन ये याद रहे कि तहरीक इंसाफ हो या इमरान खान हो, ये रिहाइयों का, ज़मानतों का ये अच्छा वक़्त जो है, ये मौसम जो है ये पहली दफ़ा उनके ऊपर नहीं आया। बल्कि अगर ये कहें कि 2013 के बाद एक बड़ा मुख्तसर सा स्पेल आया है जो गुज़श्ता साल 1-1.5 साल के अंदर, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब की ज़मानतें हुई, फिर उन्हें मुकदमा से बरी किया गया, नैब के मुकदमा से बरी किया गया, मियां शहबाज शरीफ साहब को जो है वो नैब के मुकदमा से छुटकारा मिला। तो ये एक मुख्तसर सा स्पेल आया था जिसके अंदर तहरीक इंसाफ के लिए तो बुरा वक़्त था ज़ाहिर है, लेकिन नवाज़ लीग के लिए और मियाँ जो शरीफ बरदरान हैं उनके लिए एक अच्छा वक़्त था। अदरवाइज़ इस मुख्तसर से जो एक स्पेल था, बाकी जितना है 2013 से लेकर स्टिल ऑनवर्ड 2024 तक वो तहरीक इंसाफ के लिए जो है ना वो सारा अच्छा और अच्छा ही मौसम था। आप ये देखें कि दौर चाहे साकिब निसार साहब का हो, उसके बाद बंदयाल साहब का हो, या अब उसके बाद फिर अच्छा स्पेल आ गया। अदरवाइज़ तो आप ये देखें ना कि गुट्टू CU वाला भी था, हम ख्याल जजेस नहीं, यहाँ तक अच्छा वक़्त था कि हम ख्याल जजेस की जो एक टर्म है वो मुतारफ़ हो चुकी थी बंदयाल साहब के दौर के अंदर। और साकिब निसार साहब का जहाँ तक दौर की बात है तो उस दौर के अंदर आपको पता ही है कि मियाँ नवाज शरीफ के साथ जो है वो क्या हुआ, किस तरह वो नाअहल हुए, किस तरह जो है 10 साल की उन्हें कैद हुई, फिर जितना भी था वो ये सारी एक स्टोरी है जो सारी की सारी ये तारीख़ है जो जिसका सबको पता है। लेकिन तमाम तर ज़मानत, एक चीज़ और आपको बताऊं कि तमाम तर ज़मानतों और रिहाइयों के बाद भी आप एक चीज़ देखें कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, ये मैं बंदयाल दौर की बात कर रहा हूँ, रिहाई नहीं मिल सकी। उसके बाद डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा जो हैं वो रिहा नहीं हो पाई। अच्छा, ये तो रिहाइयों का और ज़मानतों की मैं बात कर रहा हूँ ना। तमाम तर कोशिशों के बावजूद, गवर्नमेंट की, वज़ीर कानून की, चीफ इलेक्शन कमीशन की हाज़िरियों के बावजूद, हर चीज़ के बावजूद, वज़ारत ख़ज़ाना, वज़ारत दाखिला, हर चीज़, हर सब की पेशियों के बावजूद दोनों सूबों के और वफाक के इलेक्शन नहीं हो सके। वो इलेक्शन उसी वक़्त हुए हैं कि जब गवर्नमेंट ने चाहा है, उसी वक़्त हुए हैं। सूबों के इलेक्शन भी एक साथ, जनरल इलेक्शन जब हुए हैं फरवरी 2024 उसी वक़्त हुए हैं। ये सारा कुछ नहीं हो सका और ना किसी की ज़मानतों और रिहाइयों के आर्डरों के बावजूद, बार बार आर्डरों के बावजूद हो सके। और ये सूरत हाल कब तक रहेगी? जब तक अदलिया के अंदर भी, याद रखें, जब तक अदलिया के अंदर भी सिलेक्टिव नहीं बल्कि सब के लिए इंसाफ के पैमाने यकसा नहीं हो जाते, उस वक़्त तक ये पोजीशन नहीं बदलेगी। इसलिए कि जब आप सिलेक्टिव जो है वो इंसाफ देंगे तो फिर दूसरा फरीक जो है वो अपने तौर पे अपनी मनमानी करेगा और जिसकी जहाँ पे जो है वो चल पाएगी वो सारी की सारी जो है वो अपनी मनमर्जी जो है करेगी। ठीक है जी। अच्छा, एक और बात बड़ी अजीब है, ये जो गुज़श्ता 2-4 महीने के अंदर ये कहा जा रहा है ना कि आला अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर तनाव की जो है ना वो कैफियत है, तसादम की सी कैफियत है और बड़ा मकसद कशीदा हालात हैं। लेकिन एक चीज़ समझ नहीं आती कि तनाव, कशीदगी, ये सारी तो अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है, तो इसमें बेनिफिशरी तहरीक इंसाफ क्यों है? हमेशा जब भी मकसद, आप एक चीज़ देखें कि गवर्नमेंट में अगर PDM है तब भी, और अगर तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट में है तब भी बेनिफिशरी वही रहती है। अच्छा, ये तनाव जो है
تحریک انصاف کی جو 3 سال 8 ماہ کے اندر گورنمنٹ رہی تھی، اس وقت کہیں سے عدلیہ میں آواز نہیں آئی، کہیں سے کسی کونے سے آواز نہیں آئی کہ جناب والا عدلیہ کے اندر مداخلت ہو رہی ہے یا کچھ ہو رہا ہے۔ اس وقت پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، وہ اس وقت سارے ایک پیج کے اوپر تھے۔ تو آج اگر یہ تناؤ عدلیہ کے اندر اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہے تو بینیفیشری پھر اس کے بعد جو ہے تحریک انصاف ہے۔ یہ بڑی عجیب بات ہے، اس کے جو ہے نا وہ ابھی تک یہ کیمسٹری جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آ سکی۔ اور پھر جو جھگڑا ہے کہ سب سے پہلے جو 6 ججز اسلام آباد نے خط لکھا کہ جناب مداخلت ہو رہی ہے عدلیہ کے اندر، اچھا اس کے بھی ابھی تک جو ہے نا وہ کٹی کٹا نہیں نکل سکا کہ کیس سپریم کورٹ کے اندر بالکل ہے، اس کا بھی نکلنا چاہیے کہ جناب جو مداخلت ہو رہی ہے بالکل اس کا پروف ملنے چاہیے کہ پروف ملے، اور اس کے بعد جو مداخلت کر رہے ہیں بالکل ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ ایک آئینی ادارے کے اندر کیوں مداخلت کر رہے ہیں، کیوں دباؤ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر یہ پروف نہیں ملتے تو پھر ان ججز سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ نے کس بنیاد پہ جو ہے نا یہ کہا ہے کہ جناب دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ اچھا دوسرا کہ جس طرح میں نے کہا نا کہ ضمانتوں اور رہائیوں کا موسم ہے اور ایک مختصر سے بیڈ سپیل آیا ہے کچھ سال سوا سال، تو ورنہ تو کبھی گڈ ٹو سی یو اور کبھی کس طریقے سے سارا کے سارا بڑا 2013 سے لے کے آنورڈ اب تک جو ہے نا وہ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ٹیرین کیس کو چلانا تو دور کی بات ہے، اسے قابل سماعت ہی نہیں سمجھا گیا۔ سائفر کیس جسے حکومت بڑا مضبوط کہہ رہی تھی اور کہہ رہی تھی واہ جی واہ یہ تو بڑا ایک مقصد ہوئی، وہ اس کے اندر بھی جناب والا ضمانت ہو گئی اسے، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اگر یہ کہنا کہ اڑا کے رکھ دیا ہے تو غلط نہیں ہوگا۔ اور چھوٹے موٹے کیسز جو تھے توڑ پھوڑ وغیرہ کے تو ان کے اندر بھی جناب بری کر دیے گئے۔ چلیں ایک طرف یہ رویے ہیں کہ ضمانتیں ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہے ہیں، جناب غصے کا اظہار ہو رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آئندہ سماعت کے عمر ہم فلاں کو بلا لیں گے، یہ وہ ان کا اس روکے چلیں ٹھیک ہے۔ تو ہم جو ہے وہ آپ کی حدود کے اندر، ہمیں آپ کی حدود معلوم ہے کہ آپ کی حدود کہاں تک ہے، ہم کشمیر چلے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے جناب والا مقصد اسلام آباد کے بعد انہوں نے کشمیر میں قدم رکھ دیا ہے۔ اب کیا آپ کیا کریں گے؟ بات یہ آ جاتی ہے کہ اب آپ کیا کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کو یہ ہے کہ وہ یہ جتنے اداروں کے اندر ٹکراؤ ہے اس میں اداروں کا نقصان تو ہے ہی ہے، لیکن اصل نقصان جو ہوتا ہے وہ پاکستان کا ہے، اصل نقصان ملک کا ہے، اصل نقصان قوم کا ہے۔ ملک و قوم کا جو نقصان ہے اس سے ملک اور قوم پیچھے جاتے ہیں۔ کیوں کہ یہ اگر اداروں کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی اکانومی کی کیا پوزیشن ہے۔ ایک طرف حکومت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ اکانومی کو درست کرے، لیکن ان تمام چیزوں سے جو سب سے زیادہ جو جسے کہتے ہیں نا نقد نتیجہ وہ نکلتا ہے بے یقینی کا، اور بے یقینی جو ہے وہ اکانومی کے لیے کسی بھی ملک کی وہ زہر قاتل ہے۔ جب بے یقینی ہوگی عدم استحکام آئے گا تو ملک کے اندر انتشار پھیلے گا، جب انتشار پھیلے گا تو آپ کی اکانومی کس طرح سفر کرتی ہے اور وہ کس طرح اس کو بیک گیئر لگتا ہے، اس کا اندازہ آپ یہاں سے لگا لیں کہ 2014 کے اندر جب دھرنے ہوئے تھے اسلام آباد کے اندر تو چین جیسی قوت کا، یعنی جو دیو ہے معاشی پوری دنیا کے اندر، امریکہ سے زیادہ مضبوط اس کی اکانومی ہے، تو اس کا صدر پاکستان کے دورے پہ آ رہے تھے، چائنا کے صدر، تو ان کے جو دورہ تھا وہ ملتوی کرنا پڑا تھا، جو بعد میں شاید ہو ہی نہیں سکا کبھی۔ تو ظاہر ہے کہ اچھا صدر جب دورہ کرتا ہے کسی اتنے بڑے ملک کا تو وہ خالی کھلی نہیں آتا کہ ہاتھ اٹھائے اور جناب چلایا، اس کے پیچھے بہت بڑی ایک سٹوری ہوتی ہے۔ آپ کی سیکٹری سطح سے مذاکرات شروع ہوتے ہیں اور وزارتی سطح تک جو ہے وہ مختلف معاہدے طے پاتے ہیں جس میں وہ بہت کچھ دیتا ہے ہمارے جیسے جو انڈر پروگریسو کنٹریز ہیں ان کو، لیکن نہیں ہو سکا۔ تو یہی ایک چیز سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ جب آپ کے ملک کے اندر انتشار ہوگا، عدم استحکام ہوگا، تو سب سے پہلے کاری ضرب جو لگے گی وہ آپ کی اکانومی کے اوپر لگے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جتنے اداروں کے اندر ٹکراؤ ہے اسے ختم ہونا چاہیے، اس لیے اپنی اناؤں کو سب کو اپنے حدود کے اندر رہتے ہوئے انہیں ختم کرنا چاہیے، اور سب پاکستان کے مفاد کی خاطر یہ مقصد میں التجا کروں گا کہ جتنے ہیں اپنا ٹکراؤ ختم کریں، اپنی انائیں ختم کریں، اور کم از کم اس وقت تک کے لیے ختم کر دیں جب تک پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی نہ ہو جائے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔